بلوچستان کے علاقے کیچ کی 4 سالہ برمش کی فائرنگ میں زخمی ہونے اور ان کی والدہ کی ہلاکت کے خلاف آج کراچی پریس کلب کے باہر احتجاجی مظاہرہ کیا گیا، جس میں لیاری اور ملیر کے مختلف علاقوں سے جو بلوچ انسانی حقوق کے کارکن ہیں، جو شاعر ہیں، ادیب ہیں اور مختلف جو طلبہ تنظیموں ہیں ان کے کارکنوں نے آج یہاں پہ پہنچ کر احتجاجی مظاہرہ کیا. 25 اور 26 مئی کو یہ واقعہ کیچ کے ایک گاؤں میں پیش آیا تھا، جب 2 مسلح افراد نے گھر میں داخل ہو کر فائرنگ کی، جس میں برمش 4 سالہ برمش زخمی ہو گئی اور ان کی والدہ ہلاک ہو گئی. موقع سے ایک شخص کو کلاشن کوف سمیت پکڑا گیا، جس نے بتایا کہ اس کا تعلق جو ریاستی اداروں سے ہیں. اس کی ملزم کی نشاندہی پہ ایک دوسرے ملزم کو گرفتار کیا گیا. اب تک 3 ملزمان گرفتار ہو چکے ہیں. یہ جو تنظیمیں ہیں ان کا مطالبہ ہے کہ جو یہ جو اس کے پیچھے ماسٹر مائنڈ ہے وہ اس کو گرفتار کیا جائے. سب سے پہلے تو بات ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ بلوچستان میں صرف یہ 3 لوگ نہیں ہیں جو ڈیتھ اسکواڈ چلاتے ہیں. میں نے پہلے بھی یہ بات رکھی ہے، اب بھی رکھوں گی کہ بلوچستان میں یہ جو گروپ ہے ان کے مختلف سب گروپس ہیں. کچھ ایسے گروپس ہیں جو لنگ مافیا کو چلاتے ہیں، کچھ ایسے گروپ ہیں جو ڈرگ مافیا کو چلاتے ہیں، کچھ ایسے لوگ ہیں جو ججیشری کلنگ میں ہیں، کچھ ایسے لوگ ہیں جو اس طرح کے ہیں جو گھروں میں گھستے ہیں، عورتوں کو ابیوز کرتے ہیں، بچوں کو جو ہے وہ مارتے ہیں، لوگوں کو اٹھاتے ہیں اور اس کے بعد جو ہے وہ کھلے عام جو ہے وہ پھرتے ہیں. تو ایسا نہیں ہے. ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ ان تمام جو گروپس ہیں ان کو جڑ سے ختم کی جائے. کیوں ضرورت ہے ڈیڈ اسکواڈ کی بلوچستان میں؟ انہی دنوں جو سوشل میڈیا پر صوبہ وزیر ظہور بلیدی کی کچھ تصاویر بھی وائرل ہوئی، جن میں جو گرفتار ملزمان ہیں ان کو بھی دیکھا جا سکتا ہے. تاہم ظہور بلیدی کا کہنا ہے کہ ان کا کسی بھی گروپ سے کوئی تعلق نہیں ہے اور وہ ایک سیاسی شخصیت ہیں اور لوگ ان سے ایسی تصاویر نکالتے رہتے ہیں. یہ جو احتجاج ہے اس سے پہلے بلوچستان کے مختلف علاقوں میں کیا گیا تھا اور آج اس نے ایک ملکی شکل اختیار کی. کراچی کے علاوہ لاہور میں بھی یہ احتجاجی مظاہرہ کیا گیا. اس سے پہلے جو سوشل میڈیا پر اس قتل کے خلاف بھرپور قسم کی جو ہے تحریک چلائی گئی اور جو برمش ہے اس کی تصاویر بڑے پیمانے پہ شیئر ہوئیں. یہاں پر یہ بھی بات بتانے کی ضرورت ہے کہ جو آج کل جو نوجوان ہیں وہ انہوں نے سوشل میڈیا کا بھرپور جو ہے فائدہ لیا ہوا ہے. جب بھی اس قسم کا کوئی واقعہ پیش آتا ہے تو وہ بھرپور اپنا اظہار کرتے ہیں. اس سے پہلے پی ٹی ایم کی شکل میں بھی ہم نے یہ احتجاج دیکھا. اس کے بعد سندھ میں جب ڈومیسائل کا ایشو ہوا، جعلی ڈومیسائل، اس پر بھی نوجوانوں نے پہلے سوشل میڈیا پہ کمپین چلائی اور اس کے بعد احتجاجی مظاہرہ کیا. یہاں پر آج اسی طریقے سے برمش کے معاملے پر پہلی مہم چلائی گئی، اس کے بعد آج احتجاجی مظاہرہ کیا گیا. ریاض سہیل، بی بی سی کراچی.